बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। मैं हर बार हर वीडियो में सबसे पहले आपसे मुतालबा कर रहा हूँ कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। इस वीडियो की मौज़ूआत में ही सबसे पहले इमरान रियाज खान की बात, इमरान रियाज खान के हवाले से वो जो 8-10 दिन में खुशखबरी आ जाएगी, 8-10 दिन से पहले पहले खुशखबरी का एक हिस्सा मुकम्मल हो जाएगा और 10 दिन में इंशाअल्लाह खुशखबरी आ जाएगी। वो वक्त एक आध दिन की बात है, यानी आज का कल का वक्त है कि करीब आ गया है। इंशाअल्लाह ऐसा होगा, इस बात की पूरी उम्मीद रखनी चाहिए। लेकिन आवाज़ उठाइए, इमरान रियाज खान के हवाले से सबसे बड़ा स्टेटमेंट अब तक का आ गया है। महर बुखारी साहिबा ने इंटरव्यू किया और महर बुखारी साहिबा ने इंटरव्यू में अनवारुल हक काकड़ साहब से, निगरान वज़ीर आज़म से पूछा कि इमरान रियाज खान कहाँ है। तो उन्होंने जो जवाब दिया तो उस पर महर बुखारी साहब ने कहा कि रियासत को नहीं पता कि इमरान रियाज खान कहाँ है। तो अनवारुल हक काकड़ साहब ने कहा कि रियासत को जब बताना होगा, जितना बताना होगा, वो रियासत जो है वो बता देगी। आपको जितना बताना चाह रही है, मुमकिन है आपको तमाम चीज़ें ना बताना चाह रही हो। ये अनवारुल हक काकड़ साहब का स्टेटमेंट था। तो काकड़ साहब ने जो बात की वो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हो रही है। हमारे यहाँ एक चीज़ समझ ली गई है कि रियासत का मतलब है, जिसे मुक़्तदर हल्का कहते हैं, लोग मुताल्लिका हल्का कहते हैं, लोग इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। ये रियासत का मतलब है। रियासत जो है वो बॉडीज़ हैं, वो मिनिमम रिक्वायर्ड सेटअप है जो हर हाल में अपना फंक्शन करेगा ताकि ये मुल्क चले। जो हुकूमत है वो रियासत चलाने की जिम्मेदार होती है। हुकूमत ना भी हो तो रियासत के चलने का तरीका, ब्यूरोक्रेसी का एक सेटअप है, अदलिया है, इदारे हैं जिनमें पुलिस भी है, फ़ौज भी है, दीगर इदारे भी हैं, दीगर सिक्योरिटी इदारे भी हैं, कोस्ट गार्ड्स भी हैं, ANF भी है। ये रियासत के इदारे अपना काम जो है वो हर हाल में करते रहेंगे। रियासत इन अज्जाए तरकीबी का मुरक्कब है। एक कानून है, याद रखिएगा, कानून है जो शहरी के लिए हर हाल में अपना फंक्शन करेगा। ये रियासत है। लेकिन हमारे यहाँ जो है वो इसकी डेफिनेशन पिछले कुछ अरसे में बदली है। काकड़ साहब कुछ इसी हवाले से बता रहे थे, लेकिन इसमें एक जवाब ज़रूर मौजूद है कि इमरान रियाज खान जो हैं उनके बारे में मालूमात हैं। वो मालूमात आएंगी, ये जल्द आएंगी और इमरान रियाज खान भी आएंगे, इस बात की उम्मीद रखनी चाहिए। अलग न्यूज़ आप मेरी दरख्वास्त पे सब्सक्राइब कर रहे हैं, देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, हाफिज़ हमदुल्ला की बात करने से पहले और नून लीग को सब कुछ प्लेट पे रख के कैसे मिल रहा है इसकी बात करने से पहले ये तस्वीर देखिए। ये तस्वीर जो है ये ज़मान की तस्वीर है। ज़मान ने कल श्रीलंका और पाकिस्तान के मैच का आखिरी ओवर किया और ज़मान ने ये ओवर जो है, इससे पहले वाला ओवर जो है वो बड़ी जान मार के किया। बड़ा क्रूशल मैच था। ज़मान लास्ट बॉल तक इस मैच को लेकर गए और अगर आप इस तस्वीर को गौर से देखें तो आप ज़मान का हाथ देखिए किस जगह है। यानी ज़मान अब अपना बॉलिंग एक्शन आर्म पूरा घुमा चुका है, करने के लिए तैयार है, बॉल करने के लिए तैयार है। श्रीलंकन बल्लेबाज को देखिए जो क्रीज छोड़ चुका है। ज़मान ICC रूल्स के मुताबिक, जिनको अब आप देखते हैं सबसे ज़्यादा बुरे अंदाज में इंडियन प्लेयर्स इस्तेमाल करते हैं, मेंस टीम भी विमेन टीम भी, तो ये लोग मुसलसल करते हैं। तो होता क्या है कि ज़िल्लत उनके हिस्से में आती है कि यार जो स्पिरिट ऑफ द गेम है, जो गेम का बड़ा दिल होना है, खिलाड़ी का बड़ा दिल होना है, वो साबित नहीं करता। ये बड़ी छोटी हरकत है। पाकिस्तानियों को अल्हम्दुलिल्लाह ये तरबियत दी ही नहीं गई। इंडियन विमेन टीम ने भी किया अभी रिसेंटली इंग्लिश टीम के साथ, तो उनको ये तरबियत दी गई है कि बाय हुक और बाय क्रुक जीतो। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को अल्हम्दुलिल्लाह ये नज़र आ रहा है कि तरबियत नहीं दी गई, वरना ज़मान ये कोशिश कर सकते थे। तो अच्छी बात है, नहीं दी गई तो हमें बड़े दिल का मुजाहिरा हमेशा करना चाहिए। ये एक अच्छी चीज़ है। पाकिस्तान का श्रीलंका का ये मैच एक बड़ा मैच था, गलतियाँ काफ़ी हुई, हम जीत भी सकते थे, लेकिन लास्ट मोमेंट पर हार गए। गेम बहुत अच्छा था, श्रीलंका ने बहुत अच्छा खेला, श्रीलंका को दाद देनी चाहिए, ज़बरदस्त। अब बात हाफिज़ हमदुल्ला पर हमले की। गुज़श्ता रोज़ हमला हुआ, धमाका था, सड़क किनारे धमाका था। हाफिज़ हमदुल्ला ज़ख्मी हुए, जो इत्तलात हैं कोई 11 के करीब अफराद ज़ख्मी हुए। इनकी गाड़ी को नुकसान पहुंचा, साथ में नज़दीकी एक कोस्टर थी, उसमें भी मुसाफिर सवार थे, उस गाड़ी को भी नुकसान पहुंचा, ठीक ठाक नुकसान पहुंचा। और हाफिज़ हमदुल्ला साहब जो हैं वो
اس حملے میں الحمدللہ محفوظ رہے، ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے. یہ جو تصویر میں آپ کو بلیک اینڈ وائٹ کر کے دکھا رہا ہوں نا، اس تصویر میں آپ حافظ حمداللہ کو دیکھیں. سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا ہے کہ حافظ حمداللہ کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی ہیں. میں نے کیوں لکھا کہ حمداللہ پر حملہ جھوٹ؟ اس لیے کہ عمران خان صاحب پر وزیر آباد میں حملہ ہوا، گولیاں چلیں اور عمران خان صاحب کو 4 عدد گولیاں لگیں. ان کی ٹانگ کے زخم سب نے دیکھے، ان کو لہو لہان، ان کے پیر کو، ان کی باڈی کو سب نے دیکھا. اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ہم نے مسلسل دیکھا کہ وہ ابتدا میں ویل چیئر پر تھے، پھر اس کے بعد وہ سہارے پر آئے، اور پھر اس کے بعد عدالتوں میں ہی دھکم پیل میں ان کے پیر میں چوٹ مزید دوبارہ بڑھ گئی، وہ ویل چیئر پہ آ گئے، اور پھر ویل چیئر جو ہے وہ چھوٹ بھی گئی. یہ تمام چیزیں ہم نے دیکھ لیں. حافظ حمداللہ صاحب نے ایک بیان دیا، اور حافظ حمداللہ صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان پہ حملہ نہیں ہوا، اس کو گولیاں نہیں لگی، یہ عدالتوں میں پیشی سے بچنے کے لیے جھوٹ بول رہا ہے، یہ ڈرامہ رچا رہا ہے کہ اس پہ حملہ ہوا تھا. پھر حافظ حمداللہ صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا. حمداللہ صاحب نے جو ٹویٹ کیا وہ ٹویٹ یہ تھا کہ پنجاب حکومت کی فورنزک رپورٹ سے ثابت ہوا کہ خان صاحب کو 4 تو کیا 1 گولی بھی نہیں لگی، جس سے عمران خان کا ایک اور جھوٹ پکڑا گیا اور بیانیہ ایک بار پھر جھوٹا نکلا. حمداللہ صاحب کو اللہ تعالیٰ مکمل شفا دے. انہیں جتنے بھی زخم آئے ہیں، چہرے پر خون بھی نظر آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ شفا دے، محفوظ رکھے، پورے پاکستان کو محفوظ رکھے. لیکن حافظ حمداللہ صاحب کو اب اندازہ ہوا ہوگا کہ جو ان کی تصویر وائرل ہو رہی ہے نا، اس تصویر میں ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑتی نظر آ رہی ہیں، اور ممکن ہے حافظ حمداللہ صاحب بالکل ٹھیک ہوں، یہ ہوائیاں بھی نہ اڑ رہی ہوں، لیکن ایک لمحے کا اسکرین شاٹ، اس اسکرین شاٹ پہ یہ نظر آ سکتا ہے. کوئی شخص کسی جانب ہنستا مسکراتا بات کر رہا ہو، اور دوسری جانب یہ جو ایک لمحہ ہے، اس لمحے میں اس کا اسکرین شاٹ آپ کے چہرے پر ہنسی کے بجائے ایک لمحے میں پریشانی دکھا سکتا ہے. آپ آرام سے کسی جگہ بات کر رہے ہیں اور آپ نے ایسے کر کے اسکریچ کیا، اور یہ لمحہ جب کیپچر ہوا تو پھر ہیڈ لائن لگے گی پریشان. تو یہ سب کچھ ممکن ہے. تو حافظ حمداللہ صاحب نے جو کیا تھا وہ نہ تو ایک بڑے مذہبی سیاسی رہنما کے قد کاٹ کے برابر تھا، نہ ہی ایک مذہبی سیاسی جماعت کے ترجمان کے برابر تھا، اور نہ ہی جو پوری پی ڈی ایم ہے ان تمام جماعتوں کی ترجمانی کرنے والے شخص کے اسٹیچر کے برابر تھا جو حرکت حافظ صاحب نے کی تھی. اب اس کا لوگ جواب یہ دے رہے ہیں کہ جھوٹ ہے، آپ پہ بھی حملہ جھوٹا ہوا ہے، کوئی حملہ نہیں ہوا آپ پہ. لیکن اللہ تعالیٰ شفا دے. حافظ صاحب کو اب اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ہر چیز پہ سیاست جو ہے وہ نہیں کی جاتی. اب اس کے بعد آخر میں بات نون لیگ کو سب کچھ پلیٹ میں رکھ کے کیسے مل رہا ہے. دیکھیے اس وقت پاکستان میں تمام سیاسی جماعتیں انتخابات کی بات کر رہی ہیں، کہہ رہی ہیں نوے روز میں انتخابات ہونے چاہیے، اور وہ جماعت جو کہتی ہے ووٹ کو عزت دو، وہ جماعت انتخاب سے بھاگ رہی ہے. صرف واحد جماعت، یعنی فضل الرحمان کی جماعت بھی کہہ رہی ہے کہ انتخابات ہو جانے چاہیے، صرف نون لیگ ہے جو انتخابات سے بھاگ رہی ہے، کیونکہ نون لیگ جو ہے اسے یہ یقین ہے کہ سب کچھ ہمیں ملے گا. بلاول بھٹو زرداری بھی یہ بات کر رہے ہیں نون لیگ سے، پاکستان تحریک انصاف بھی انتخابات مانگ رہی ہے، مگر نون لیگ انتخابات جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جب ہوں گے تب ہوں گے، ابھی نہ ہوں بھلے، کیونکہ نون لیگ کو کچھ اور سیٹنگز کرنی ہے. میاں صاحب کے آنے کی سیٹنگ کرنی ہے، خان صاحب کے اندر رہنے کی سیٹنگ کرنی ہے، نہ آنے کی سیٹنگ کرنی ہے. نون لیگ کے جو ترجمان ہیں، صحافی ترجمان ٹائپ کے، وہ کس طرح کی باتیں کریں. مثال کے طور پر ابصار عالم صاحب ہیں، ان کو نون لیگ نے چیئرمین پیمرا بنایا تھا. ابصار عالم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے نون لیگ کو، جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے عمران خان صاحب کی حکومت گرانے کے نتیجے میں، تو ان کو چھوٹی باری دے دی اور بڑی باری کے لیے خود کوشش کر رہے تھے، یعنی اگلے 5 سال جو الیکشن ہونے، اس الیکشن کے نتیجے میں بلاول کی حکومت بنوانے کے لیے ابصار صاحب کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری کوشش کر رہے تھے، اور یہ انہوں نے کیا. تو ایک تو ابصار عالم صاحب کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ پاکستان میں یہ تو قانون بن گیا تھا کہ تیسری بار وزیر اعظم کوئی نہیں بن سکتا. تو آصف علی زرداری صاحب نے منصب سنبھالنے کے بعد، اپنی جماعت کی حکومت آ جانے کے بعد 2008 میں ترمیم کر کے میاں صاحب کے لیے تیسری بار وزیر اعظم بننے کا رستہ ہموار کیا تھا. یہ نہیں بھولنا چاہیے. دوسری بات یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس نے اس تحریک عدم اعتماد کے ذریعے حکومت گرانے کے بعد شہباز شریف صاحب کو کہا کہ آپ وزیر اعظم بنیے. انہوں نے زرداری صاحب نے مسٹر پرائم منسٹر کہا تھا، رانا ثناء اللہ کو مسٹر انٹیریئر منسٹر کہہ کر مخاطب کیا تھا، اور یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ ہو گئی تھیں. اگر یہ نہ ہوتی تو خواجہ سعد رفیق نے تو خود کہہ دیا تھا کہ جو تبدیلی آنی تھی، جو اگلا چیف بننا تھا،
ہم سب کو تو لٹکا دیا جانا تھا. تو یہ تمام چیزیں لوگوں کو نظر آ رہی تھیں، اور اگر آپ نے کچھ نہیں کیا تھا تو پھر آپ عدالتوں کا سامنا کرتے. جو تبدیلی آنی تھی کیا وہ گھر سے لے کر آتا؟ لیکن نون لیگ جو ہے وہ اب اس بات پر امید اور تکیہ کر کے بیٹھی ہوئی کہ ہمیں سب کچھ ملے گا. زرداری صاحب سندھ میں رو رہے ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے. مالک صاحب کہتے ہیں میں نے 21 اگست کو خبر دے دی تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی پر مشکل وقت آنے والا ہے، اور میں مسلسل آپ کو بتا رہا ہوں کہ سندھ میں سسٹم کے خلاف کام ہو رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں، باقی لوگوں کے لیے مشکلات ہیں، اور نون لیگ جو ہے وہ آپ کو انتہائی مطمئن نظر آ رہی ہے. نون لیگ کو یہ یقین ہے کہ میاں صاحب کو اب سب کچھ پلیٹ پہ رکھ کر ملے گا. ایک چیز باقی ہے، وہ چیز جو ہے وہ پرسوں طے ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد اس چیز کی صورت ہمیں نظر آ جائے گی 10 سے 15 دن میں. پھر دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.